अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुलाकात में, हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अदील। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं उनका ताल्लुक़ एक सियासी जमात से है। अवामी नेशनल पार्टी के ये सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी हैं और मुख्तलिफ़ ओहदों पे जो है ये सऊदी अरब के रह चुके हैं। शेरवान खटक साहब, अस्सलाम वालेकुम खटक साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब अदील साहब। जनाब, आपको हम अपने शो में जो है खुशामदीद कहते हैं। आपके नहायत मशकूर हैं कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। सबसे पहले तो हमारी ऑडियंस को आप जो है वो अपना हमने तो यकीनन तारुफ़ करवा दिया है, आप एक थोड़ा सा जो है अपना इंट्रोडक्शन जो है करवाएं कि आप जो है वो यहाँ पर कितने अरसे से जो है वो सऊदी अरब में मौजूद हैं और सियासी वाबस्तगियाँ जो है वो आपकी कब स्टार्ट हुई, कब जो है वो आप अवामी नेशनल पार्टी में जो है ना हो गए, तो थोड़ा सा जो है वो तारुफ। अदील साहब, बात ऐसा है कि हम जब भी कोई ऐसा क्वेश्चन करते हैं तो हम कहते हैं हम जद्दी पुश्ती पैदाइशी हैं। हमारे दादा वालिद साहब, उसके बाद मैं, मेरा बेटा और अब मेरे पोते अल्हम्दुलिल्लाह वो भी पार्टी के साथ खड़े हैं। सऊदी अरब में तो मेरा 1979 में मैं आया था, 42 इयर्स होने वाले हैं अभी, और यहाँ भी जॉब करता हूँ और पार्टी के साथ भी वाबस्तगी हैं। यहाँ हमारी तंजीम है जद्दा में और काफ़ी अरसे से हैं। पुराने जो सीनियर दोस्त हैं वो जानते हैं और हम अपने जो हमारे हैसियत है जितना उससे हम काम कर रहे हैं पार्टी के लिए, अपने अवाम के लिए खिदमत कर रहे हैं। खिदमत हलक पे हमारा यकीन है, हम खुदाई खिदमतगार हैं। असल में मैं एक अदना कारकुन हूँ। ये वो दे तो ऐसे ही मतलब है कि एक वक्ती होती है और मैं प्रेसिडेंट रह चुका हूँ, मुख्तलिफ उहदों पर रह चुका हूँ और आज इस वक्त मैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ, लेकिन मौजूदा वक्त में कायम मकाम सदर भी हूँ। प्रेसिडेंट साहब नहीं है। जी जनाब, यानी प्रेसिडेंट साहब की जो है अदम मौजूदगी में आप कायम मकाम सदर जो है जी सर नेशनल पार्टी के सऊदी अरब के हैं। जी नाज़रीन, तो शेरवान खटक साहब से जो है हम गुफ्तगू जो है हमारी जारी है। इनसे हम मज़ीद पूछते हैं कि जो है वो इन्होंने जैसे अभी बताया कि ये जद्दी पुश्ती जो है वो सियासी यानी फैमिली से हैं, ख़ानदान से हैं, ANP से। हाँ, सियासी खानदान मतलब उसके बाद ANP से जो है एक ही पार्टी के साथ रहे हैं, एक ही पार्टी से जो है ना वो रहे हैं। और जद्दी पुश्ती जो है वो जैसे कि इन्होंने भी जिक्र किया कि ये ख़ुद भी जो है अवामी नेशनल पार्टी के, इनके बेटे भी और फिर इनका के पोते भी जो है वो अवामी नेशनल पार्टी से जो है वो इनका ताल्लुक़ है। तो यकीनन आपके वालिद साहब जो है वो भी सियासी बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखते हैं या जो है वो आप जो घर के पहले शख्स हैं? जो मेरा दादा भी बादशाह खान का साथी था, खुदाई खिदमतगार था, अदना कारकुन थे लेकिन बादशाह खान के साथ थे। वो तो बड़े सीधे साधे लोग थे, बड़े सच्चे कर रहे लोग थे, अमीन और सादिक। फिर मेरे वालिद साहब पार्टी के साथ रहे और वो जब वो तो हमारी वक्त आई तो मुझे याद पड़ता है, अगर आपके पास टाइम ज़्यादा नहीं करूँ ज़्यादा तो मैं हवाला दूंगा आपको एक बड़ा कि 1964 में सही जब हम बिल्कुल छोटे थे और मेरा ख्याल में 9 या 10 साल मेरी उम्र, 9.5-10 साल उम्र था सही, और सदारती इंतखाबात हो रहे थे। अयूब साहब बमुकाबला मादर मिल्लत फातिमा जना। तो हमारे बुजुर्ग जो थे, बादशाह जो थे, वो मादर मिल्लत के साथ खड़े थे। सही, ठीक है। तो हम छोटे थे जब हमें पेपर A4 साइज का पेम्पलेट देते थे और हम दीवारों पर दरवाज़ों पे लगाते थे, तो वो मुझे याद है अच्छी तरह कि 1964 में मुझे एजाज़ हासिल है कि मैंने मादर मिल्लत के लिए वो पोस्टर लगा चुका हूँ दीवारों पे। सही से नाज़रीन, देखा है आपने कि जो है वो खटक साहब कह रहे हैं कि 1964 में जब इनकी उम्र 9 से 10 साल की थी तो इन्होंने जो है वो A4 के पम्फलेट जो मादर मिल्लत की कैंपेन जो हो रही थी, बेसिकली जो यानी प्रेसिडेंशियल जो कैंपेन्स थी उसमें इन्होंने जो है वो उस वक्त भी जो है वो हिस्सा लिया। उस वक्त शायद इन्हें इतना मालूम ना हो कि ये मादर मिल्लत हैं और ये जो है वो हमारे फादर ऑफ द नेशन की जो है वो सिस्टर हैं, लेकिन अब यकीनन जब आपको ये जैसे वक्त के साथ आप बड़े हुए और आपको मालूम हुआ कि मादर मिल्लत की भी कैंपेन में आपने हिस्सा लिया, बिल्कुल आपने बजा फरमाया। मैं ये नहीं जानता था कि अयूब साहब कौन है, मादर मिल्लत कौन है, लेकिन मुझे मादर मिल्लत की वो इंतखाबी निशान अच्छी तरह याद है कि वो लालटीन था और आज भी हमारा लालटीन निशान है, तो मुझे याद है वो अच्छी तरह। सही, तो एक फ़ख्र महसूस तो होता होगा यकीनन कि जो आपने मादर मिल्लत की जो है वो कैंपेन में आपने एक हिस्सा लिया। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। हमारा बुजुर्ग थे तो मैं तो छोटा सा था, लेकिन मुझे याद है कि हम वो जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगाते थे। अच्छा, हमारा काम ही है, काम ही अदना कारकुन है ना। सही, ठीक हो गया, सही। अच्छा, तो आप अपनी पार्टी जो रही इक़्तिदार के अंदर भी एक आपको कि ज़ाहिर है KPK में भी जो है आप इक़्तिदार में रहे हैं, ठीक है, अवामी नेशनल पार्टी, तो और उसके बाद फिर इक़्तिदार से आउट हो गए, फिर दूसरी जमात जो है वो आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इक़्तिदार में आ गई है। तो आप क्या समझते हैं कि जो है वो कारकर्दगी आपकी अवामी नेशनल पार्टी की ठीक थी, जिसकी वजह से ठीक थी या नहीं ठीक थी, क्या हुआ, क्यों जो है ये नशीब फ़राज तो यकीनन आते रहते हैं, तो लोगों की जो है वो क्या राय है अवामी नेशनल पार्टी के हवाले से?
لیکن بادشاہ خان کا سیاست تو روز روشن کی طرح یہاں ہے بالکل. پوری دنیا جانتی ہے کہ خدا خدمتگار تھا. پشتونوں کو اس نے اکٹھا کیا, تعلیم سے روشناس کرایا, اپنے مدرسے بنائے. انگریز اسی وجہ سے مخالف ہو گئے تھے, اور وہ پارٹیشن سے پہلے ہم تو جنرل آف فریڈم سمجھتے ہیں نا اس کو. اور ان کا بڑا کردار تھا آزادی میں. اور پاکستان بننے کے بعد پہلے جو آپ کی آئین ساز اسمبلی بنی تھی اس کا ممبر تھے وہ. اس وقت کراچی تو اسلام آباد نہیں ہوتا, تو کراچی کیپٹل تھا. اور کراچی میں وہ آئین ساز اسمبلی کا حلف اٹھاتے ہی سیدھے پیدل قائد اعظم جو گورنر جنرل تھے اس کے گھر گئے, اور اس کو کہا, کچھ اختلافات بھی تھے, سیاسی اختلافات تھے, اور اس بڑے صاف لفظوں میں کہا کہ جی ہمیں مسجد, تشبیہ مسجد سے دیا پاکستان کو, مسجد بنانے پہ ہمیں اعتراض نہیں تھا, مسجد کے حامی تھے, لیکن اس کے حدود اربع پہ ہمیں اعتراض تھا. اور کلیئر بات ہے بادشاہ خان کا کیا اعتراض تھا. بادشاہ خان کہتے تھے کہ خط زمین کسی خط زمین کی تقسیم مسلمانوں کی کس تقسیم کا آپ کو درکنار ہے, یہ کسی خط زمین کی تقسیم نہیں ہے. تو اڑیسہ, بہار, کشمیر تک آپ پاکستان میں شامل کریں تو کشمیر کا مسئلہ آج نہ ہوتا, بہاری پرابلم میں نہیں ہوتے جو آج کل بنگال میں پڑے ہوئے. یہ اختلافات تھا اصل میں. صحیح اختلافات تھے جو کہ جو ہے آگے چل. اب کارکردگی کے حوالے سے آپ نے کہا, پھر تو ہم پاکستان بننے کے بعد جب عام انتخابات ہوا پاکستان میں 70 میں, تو 2 صوبے میں ہماری حکومت تھی. صحیح. خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں مخلوط حکومت تھی. تو مفتی محمود صاحب ہمارے وزیر اعلیٰ تھے, اور گورنر جو تھے ہرباب خلیل صاحب وہ KPK کے گورنر تھے. اس طرح بلوچستان میں دونوں جو تھے بزینجو صاحب گورنر تھے, اور عطا اللہ خان منگل جو تھے وہ وزیر اعلیٰ تھے ہمارے. اور بعد میں اختلافات آیا بھٹو صاحب کے دور میں. بھٹو صاحب نے ان کی حکومت ختم کیا بلوچستان میں, تو خیبر پختونخوا میں عوامی نیشنل پارٹی نے اور مفتی محمود صاحب نے ریزائن کر دیا. اب یہ ریسنٹلی جو ہم 8 سے 13 تک کروا چکے ہیں, یہ ہماری دور جو ہے اس میں ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ مخلوط حکومت ہے. ہماری چھوٹی سی پارٹی ہے, لیکن الحمدللہ بڑی ترقیاتی کام ہوئے تھے, بڑے تعلیم میں بہت کام ہوا تھا. جو پورا پاکستان کا جو 60-65 سال میں اتنے یونیورسٹیاں نہیں بنی تھی جو پچھلے 5 سال میں بنی تھی 8 سے 13 تک. اسپیشلی KPK میں. جی جی ناظرین, خٹک صاحب سے جو ہے ہماری گفتگو جو ہے وہ جاری ہے, ان سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں اپنی گفتگو. جی خٹک صاحب, آپ کا جو ہے وہ سیاست سے بالکل آپ نے کہا کہ آپ کا تعلق ہے, آپ جدید پشتی جو ہے وہ سیاست اور ایک ہی پارٹی سے جو وابستہ رہے ہیں, عوامی نیشنل پارٹی سے. تو آپ اس پارٹی کی بہاف پہ جو ہے وہ نیشنل اسمبلی یا صوبائی اسمبلی سے بھی جو ہے وہ آنا چاہتے ہیں, آپ کی خواہش ہے یا آپ نے کبھی لڑا ہے, تو آپ ہماری آڈینس کو بتائیں. عادل صاحب, یہ سیاست تو بڑے لوگوں کا کام ہے, ہم تو بہت چھوٹے لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں, اور میں متوسط اور غریب فیملی سے بلونگ کرتا ہوں. ہم زندہ آباد مرد آباد کے ورکر ہیں, ہم کارکن ہیں, نہ تو کبھی سوچا ہے ایسا. ہاں, میرے وقت میں میرا بیٹا جو تھا وہ بہت کم عمر میں وہ کونسلر بنا تھا, اس کو شوق تھا, لیکن وہ بھی بزنس میں چلا گیا تو وہ بھی ایک سائڈ پہ ہو گیا. ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن آپ کی وابستگیاں جو ہے نیشنل پارٹی کے ساتھ ہیں ایز اے ورکر. ابھی آپ نے کہا کہ جو ہے وہ آپ جدید پشتی جو ہے وہ آپ سیاست سے وابستہ ہیں, اور مادر ملت کے طور پر بھی آپ نے جو ہے ایک اعزاز حاصل ہے آپ کو. آپ نے پمفلیٹ جو ہے اس وقت یعنی کیمپین نے جو ہے حصہ لیا تھا بچپن میں, حصہ لیا. تو جب آپ عمر بلوغت کی طرف بڑھے, آگے بالغ ہوئے, میچور ہوئے, سمجھ بوجھ آئی, سیاست کی بھی سمجھ بوجھ آئی, اور آپ نے دیکھا اور ایک اب جو سیاست ہو رہی ہے, تو اس وقت کی سیاست اور اب کی سیاست میں کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا گیپ ہے؟ وہ سیاست ٹھیک تھی, یا اب جو سیاست ہو رہی ہے وہ ٹھیک ہے, یا دونوں ہی ٹھیک ہے, لوگ غلط ہیں؟ عادل صاحب نے بہت اچھا کوشچن کیا, میں بھی بہت خوش ہوا اس کوشچن سے. اس زمانے میں شائستگی تھی سیاست میں. آپ یقین کریں کہ میں ہر جلسوں میں جاتا تھا مختلف پارٹیوں کے. بھٹو صاحب کا میں سنتا رہا ہوں, ملک قاسم میرا پسندیدہ وہ اسپیکر تھا بہول نگر کا, مسلم لیگ کا ہوتا تھا وہ, مفتی محمود صاحب, مولانا حامد علی خان ملتان کے, نوزاد نصر اللہ خان, شاہ احمد نورانی, مولانا مفتی محمود مودودی صاحب, ان سب کو ہم سنتے رہے اور بہت اچھا لگتا تھا. ووٹ ہم اپنی پارٹی کو دیتے تھے, لیکن سب کو سنتے تھے, بڑی عزت کرتے تھے. اشرف خان جو حقسار پارٹی کا وہ لیڈر تھا, میں اس کو بھی بڑا پسند کرتا, ملتا تھا اسے. تو وہ زمانہ کچھ اور تھا. اب تو دشمنیاں ہیں نا, گالیاں نکالتے ہیں سیاست میں. آج جو کیا ہوا یہ حالات دیکھو, اور پچھلے جو انتخابات ہو رہے تھے, یہ کیا ایک دوسرے پہ الزامات لگانا, گالم گلوچ, عورتوں کی بےزتی. ہمارے وقت میں نہیں تھا, بڑی عزت کرتے تھے. مطلب آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اب کی جو سیاست اس میں جو ہے وہ بہت شائستگی تھی اس وقت شائستگی تھی, لیکن اب تو جو ہے وہ دوسری طرف گئے رہے, اور ہم مایوس ہیں ان چیزوں سے. صحیح, یہ چیز حالانکہ جدہ میں بٹی صاحب ان کے گواہ ہیں ہمارے, کہ وہ اب بھی میں سرف اور گراؤنڈ میں جاتا ہوں, اور پارٹی کے اور سب دوستوں سے اچھا تعلق بھی ہیں, لیکن وہ شائستگی سیاست میں نہیں رہی. نیو جنریشن جو ہے ان کو پتہ بھی نہیں ہے جی اصل میں. صحیح, نہ تو تاریخ کا پتہ ہے, نہ آزادی کا پتہ ہے, نہ قربانیوں کا پتہ ہے.
تو اس لیے اور ہمارے تو ہم سب میچور سمجھتے ہیں نا, میچور ورکر ہیں, آبا اجداد سے سنتے آئے ہیں صحیح کہ کس طرح عزت کیا جاتا ہے, لیڈروں کو کیسے سنا جاتا ہے, یہ تو سب ہمارے آئیڈیل تھے. ٹھیک ہے, ایسی بات نہیں تھی آج دشمنی آج دیکھ رہے ہیں ہم. ابھی عمران خان ہے, خان صاحب مجھے ایز اے کرکٹر بہت پسند تھا, ایز اے سوشل ورکر میرا آئیڈیل تھا, میرا ہیرو تھا, لیکن سیاست میں اتنی بدمزگی, چھوڑوں گا نہیں, یہ کروں گا وہ, اچھا نہیں لگتا ہے نا. یہ وقت ہے کہ آپ لوگوں کو بٹھائے ساتھ, آئے ملک کو آگے لے جائے, ساتھ لے کے چلیں, تب ہوگا. اکیلے نہیں چل سکتے ہیں, یہ حزب اختلاف کے بغیر آپ حکومت نہیں چلا سکتے ہیں. صحیح, سب کو ساتھ لے کے چلنا. جی بالکل, ٹھیک ہے, کمپرومائز کرنا پڑتا ہے, اپنے قانون سازی کرنی ہوتی ہے, اپنے بہت سے کام کرنے ہوتے ہیں. صحیح. جی تو ناظرین, خٹک صاحب کا کہنا تھا کہ پہلے کی جو سیاست ہے اور اب کی سیاست, اس میں بہت تو فرق ہے, اور جو مین فرق ہے وہ شائستگی کا ہے. پہلے جو سیاست ہوتی تھی وہ بہت شائستگی سے جو چلا کرتی تھی, ایک دوسرے کا احترام ہوتا تھا, ایک دوسرے کی عزت کرتے تھے, اور ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا مادہ ہوتا تھا. مخالفین سے بھی جو ہے وہ تو تڑانگ اور یعنی ایک سخت لہجہ نہیں اپنایا جاتا تھا. اور آج کل کی اگر ہم سیاست کی بات کریں تو جو ہے وہ بس ہم اپنی یعنی سینسر کریں گے چیزوں کو, کہ اس طرح کے الفاظ جو ہے وہ ہماری نیشنل اسمبلی کے فلور میں, صوبائی اسمبلی کے فلور میں جو لیے جاتے ہیں کہ اگر ہم اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں تو وہ ہم نہیں سن سکتے. پھر کنٹینر کی جو سیاست تھی اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ لوگوں کو مختلف جو پارٹیز ہیں, مختلف سیاستدان ہیں, ان کو بھی تحفظات تھے کہ کس طرح کی جو ہے لینگویج یوز کی جا رہی ہے. ایک یعنی لینگویج جو ہے وہ ایک ایسی ہونی چاہیے کہ جس سے دوسرے کی دل آزاری نہ ہو. آپ اس سے اگر کچھ آپ کے مخالفین بھی آپ اس کو کچھ کہنا بھی چاہتے ہیں تو ایک آئینی زبان کے اندر, اور ایک جو فیملی آپ کی جو لینگویج ہے, ٹھیک ہے, جس میں آپ دوستانہ لہجے میں کہہ سکتے ہیں, یا کوئی اگر تلخ لہجہ بھی اپنانا ہے تو اس طرح سے اپنائے کہ جو ہے وہ سامنے والے کو, یا اگر کوئی دوسرا کوئی سن رہا ہے تو وہ ایسا نہ لگے کہ یار یہ کس فیملی سے جو ہے بلانگ کرتے ہیں. تو اب کوئی ایک ایسا یادگار لمحہ جو ہے وہ ہمیں بتائیں یہاں سعودی عرب کے حوالے سے. یقیناً آپ اتنے لوگوں سے ملتے چکے ہیں, عوامی نیشنل پارٹی کے جو ہے مزید لیڈران یہاں پر آتے ہیں, عمرے کی ادائیگی کے لیے آتے رہتے ہوں گے, آپ ان سے ملاقات کا شرف بھی آپ کو حاصل ہوتا ہوگا. کوئی بھی ایسا یادگار لمحہ جو ہماری آڈینس کو بتانا چاہیں؟ میں حوالہ دوں گا اجمل خٹک کا, جو پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں اور اب تو نہیں رہے اس دنیا میں. وہ حج پہ آئے تھے. صحیح. پاکستان ہاؤس میں ٹھہرے ہوئے تھے, مولانا کوثر نیازی صاحب اور اجمل خٹک ایک کمرے میں تھے. تو اکثر بیشتر میں اس کے بعد جاتا تھا, بیٹھتے, بلکہ ہم سب دوست جاتے تھے, جتنے ورکر تھے جدہ کے گروپ میں جاتے تھے, اور گپ شپ لگاتے تھے. تو کوثر نیازی صاحب خٹک صاحب کو کہہ رہے اجمل خٹک کو, اجمل بابا کو, کہ خٹک صاحب یہ آپ کے ورکر بہت پیار آپ سے کرتے ہیں. تو کہا جی ہمارے ورکر ہیں تو ہمارے بچے ہیں, ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں, قریب قریب کے علاقے کے ہیں, اور ہماری روایات ہیں, بزرگ بچوں سے پیار سے پیش آتے ہیں, اور بچے جو ہوتے ہیں بزرگوں کا احترام کرتے ہیں. تو یہ تو ہمارے گٹھی میں شامل ہے نا, یہ چیزوں میں صحیح دی گئی ہے, روایات ہیں ہماری. صحیح. تو وہ اچھے لوگ تھے. مولانا کوثر نیازی اس کے ساتھ تھا, اس کے ساتھ بہت گپے شپے لگائی, اور بڑے سنجیدہ لوگ تھے وہ. صحیح. تو وہ ایک لمحہ تھا. جو باقی تو بلور صاحب بھی آتے رہے ہیں, بیگم صاحب, ایک محترمہ بینظیر جب فرسٹ ٹائم پرائم منسٹر بنی, اور یہ جو الرودا میں ہمارے جو کونسل جنرل کا ریزیڈنس ہے اس میں آئی تھی, بیگم نسیم الی خان بھی آئی تھی, تو میں ملاقات کے لیے گیا تھا. تو مجھے یاد ہے کہ وہاں پر دروازے بند تھے, گیٹ بند تھا, اور نبیدات خان سگریٹ کی کش لگا رہا تھا اور باہر کھڑا تھا. تو میں نے بولا خان صاحب آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہمارے دروازے اور کھڑکیاں کھولیں گے, تو پہلی دن دروازے بند ہے. تو اس نے زور سے آواز بھائی دروازہ کھولو. تو دروازہ کھل گیا, اور ہم گئے محترمہ کو ملے, اور بیگم نسیم کو بھی ملے, اور اپنا تعارف کرایا. اور بیگم صاحب تو ویسے بھی جانتی تھی. صحیح. ٹھیک. تو یہ بھی ایک یادگار لمحہ تھا جب محترمہ پہلی بار وزیر اعظم بنی تھی, آئی تھی. جی ناظرین, خٹک صاحب سے جو ہے ہماری گفتگو جو ہے وہ جاری ہے, ان سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں اپنی گفتگو. جی خٹک صاحب, آپ کا جو ہے وہ سیاست سے بالکل, آپ نے کہا کہ آپ کا تعلق ہے, آپ جدید پشتی جو ہے وہ سیاست اور ایک ہی پارٹی سے جو وابستہ رہے ہیں, عوامی نیشنل پارٹی سے. تو آپ اس پارٹی کی بہاف پہ جو ہے وہ الیکٹ نیشنل اسمبلی یا صوبائی اسمبلی سے بھی جو ہے وہ آنا چاہتے ہیں, یا آپ کی خواہش ہے, یا آپ نے کبھی لڑا ہے؟ تو آپ ہماری آڈینس کو بتائیں. عادل صاحب, یہ سیاست تو بڑے لوگوں کا کام ہے, ہم تو بہت چھوٹے لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں, اور میں متوسط اور غریب فیملی سے بلانگ کرتا ہوں. ہم زندہ آباد مرد آباد کے ورکر ہیں, ہم کارکن ہیں, نہ تو کبھی سوچا ہے سب. ہاں, میرے وقت میں میرا بیٹا جو تھا وہ بہت کم عمر
कम उम्र में वो कौंसलर बना था, उसको शौक था, लेकिन वो भी बिजनेस में चला गया तो वो भी एक साइड पे हो गया, तो ऐसा कोई इरादा नहीं है। ठीक है, लेकिन आपकी वाबस्तगियाँ जो है नेशनल पार्टी के साथ हैं एज ए वर्कर। एज अ वर्कर। अभी आपने कहा कि जो है वो आप जद्दी पुश्ती जो है वो आप सियासत से वाबस्ता हैं और मादर मिल्लत के तौर पर भी आपने जो है एक एजाज़ हासिल है आपको, आपने पम्फलेट जो है उस वक्त यानी कैंपेन ने जो है हिस्सा लिया था बचपन में, हिस्सा लिया। तो जब आप उम्र बलूगत की तरफ बढ़े, आगे बालिग हुए, मैच्योर हुए, समझ बूझ आई, सियासत की भी समझ बूझ आई और आपने देखा, और एक अब जो सियासत हो रही है, तो उस वक्त की सियासत और अब की सियासत में क्या समझते हैं कि कितना गैप है? वो सियासत ठीक थी या अब जो सियासत हो रही है वो ठीक है, या दोनों ही ठीक है, लोग गलत हैं? आदिल साहब ने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया, मैं भी बहुत खुश हुआ इस क्वेश्चन से। उस ज़माने में शाइस्तगी थी सियासत में। आप यकीन करें कि मैं हर जलसों में जाता था मुख्तलिफ पार्टियों के, भुट्टो साहब का मैं सुनता रहा हूँ, मलक कासम मेरा पसंदीदा वो स्पीकर था बहल नगर का, मुस्लिम लीग का होता था वो, मुफ्ती महमूद साहब, मौलाना हामिद अली ख़ान मुल्तान के, नौवज़ाद नसरुल्लाह ख़ान, शाह अहमद नूरानी, मौलाना मुफ्ती महमूद मौदूदी साहब, इन सबको हम सुनते रहे और बहुत अच्छा लगता था। वोट हम अपनी पार्टी को देते थे लेकिन सबको सुनते थे, बड़ी इज्जत करते थे। अशरफ खान जो हकसार पार्टी का वो लीडर था, मैं उसको भी बड़ा पसंद करता मिलता था उससे। तो वो ज़माना कुछ और था। अब तो दुश्मनियाँ हैं ना, गालियाँ निकालते हैं सियासत में। आज जो क्या हुआ ये हालात देखो, और पिछले जो इंतखाबात हो रहे थे, ये क्या एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाना, गालिम कुलोज, औरतों की बेइज्जती। हमारे वक्त में ये नहीं था, बड़ी इज्जत करते थे। मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि आपकी जो सियासत है उसमें जो है वो बहुत शाइस्तगी थी उस वक्त शाइस्तगी थी, लेकिन अब तो जो है वो दूसरी तरफ जा रहे हैं और हम मायूस हैं इन चीज़ों से। सही, ये चीज़ हालांकि जद्दा में भट्टी साहब इनके गवाह हैं हमारे कि वो अभी भी मैं सर्फ और ग्राउंड में जाता हूँ और पार्टी के और सब दोस्तों से अच्छा ताल्लुक भी हैं, लेकिन वो शाइस्तगी सियासत में नहीं रही। न्यू जनरेशन जो है इनको पता भी नहीं है जी असल में। सही, ना तो तारीख़ का पता है, ना आज़ादी का पता है, ना कुर्बानियों का पता है। तो इसलिए और हमारे तो हम सब मैच्योर समझते हैं ना, मैच्योर वर्कर हैं, अब अजदाद से सुनते आए हैं। सही, और कि किस तरह इज्जत किया जाता है, लीडरों को कैसे सुना जाता है, ये तो सब हमारे आइडियल थे। ठीक है, ऐसी बात नहीं थी आज दुश्मनी आज देख रहे हैं हम। अभी इमरान खान है, खान साहब मुझे एज ए क्रिकेटर बहुत पसंद था, एज ए सोशल वर्कर मेरा आइडियल था, मेरा हीरो था, लेकिन सियासत में इतनी बदमज़गी, छोड़ूंगा नहीं, ये करूंगा वो, अच्छा नहीं लगता है अच्छा ना। ये वक्त है कि आप लोगों को बिठाए साथ, आए मुल्क को आगे ले जाए, साथ लेके चले तब होगा। अकेला नहीं चल सकते हैं, ये हस्ब इख्तिलाफ के बगैर आप हुकूमत नहीं चला सकते हैं। सही, सबको साथ लेके चलना चाहिए। जी बिल्कुल, ठीक है, कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, अपने कानून साजी करनी होती है, अपने बहुत से काम करने होते हैं। सही जी। तो नाज़रीन, खटक साहब का कहना था कि पहले की जो सियासत है और अब की सियासत है उसमें बहुत तो फ़र्क है, और जो मेन फ़र्क है वो शाइस्तगी का है। पहले जो सियासत होती थी वो बहुत शाइस्तगी से जो चला करती थी, एक दूसरे का एहतराम होता था, एक दूसरे की इज़्ज़त करते थे और एक दूसरे को बर्दाश्त करने का मादा होता था। मुखालफिन से भी जो है वो तू तड़ांग और यानी एक सख्त लहजा नहीं अपनाया जाता था। और आजकल की अगर हम सियासत की बात करें तो जो है वो हम अपने यानी सेंसर करेंगे चीज़ों को कि इस तरह के अल्फाज जो है वो हमारी नेशनल असम्बली के फ्लोर में, सूबाई असम्बली के फ्लोर में जो लिए जाते हैं कि अगर हम अपनी फैमिली के साथ बैठे हुए हों तो वो हम नहीं सुन सकते। फिर कंटेनर की जो सियासत थी उसके हवाले से भी जो है वो लोगों को मुख्तलिफ जो पार्टीज़ हैं, मुख्तलिफ सियासतदान हैं, उनको भी तहफ़्फ़ुज़ात थे कि किस तरह की जो है लैंग्वेज यूज़ की जा रही है। एक यानी लैंग्वेज जो है वो एक ऐसी होनी चाहिए कि जिससे दूसरे की दिल आज़ारी ना हो। आप उससे अगर कुछ आपके मुखालफिन भी आप उसको कुछ कहना भी चाहते हैं तो एक आइनी ज़बान के अंदर और एक जो है फैमिली आपकी जो लैंग्वेज है, ठीक है, जिसमें आप दोस्ताना लहजे में कह सकते हैं, या कोई अगर तल्ख लहजा भी अपनाना है तो इस तरह से अपनाए कि जो है वो सामने वाले को, या अगर कोई दूसरा कोई सुन रहा है तो वो ऐसा ना लगे कि यार ये किस फैमिली से जो है बिलोंग करते हैं। तो आप कोई एक ऐसा यादगार लम्हा जो है वो हमें बताएं यहाँ सऊदी अरब के हवाले से। यकीनन आप इतने लोगों से मिलते चुके हैं, अवामी नेशनल पार्टी के जो है मज़ीद लीडरान यहाँ पर आते हैं, उम्रे की अदायगी के लिए आते रहते होंगे, आप उनसे मुलाकात का शरफ भी आपको हासिल होता होगा। कोई भी ऐसा यादगार लम्हा जो हमारी ऑडियंस को बताना चाहें? मैं हवाला दूंगा अजमल खटक का, जो प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं और अब तो नहीं रहे इस दुनिया में। वो हज पे आए थे, सही, पाकिस्तान हाउस में ठहरे हुए थे। मौलाना कौसर नियाज़ी साहब और अजमल खटक एक कमरे में थे, तो अक्सर बेशतर में उसके पास जाता था, बैठते, बल्कि हम सब दोस्त जाते थे, जितने वर्कर थे जद्दा के ग्रुप में जाते थे।
اور گپ شپ لگاتے تھے تو کوثر نیازی صاحب خٹک صاحب کو کہہ رہے اجمل خٹک کو، اجمل بابا کو کہ خٹک صاحب یہ آپ کے ورکر بہت پیار آپ سے کرتے ہیں. تو کہا جی ہمارے ورکر تو ہمارے بچے ہیں، ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں، قریب قریب کے علاقے کے ہیں اور ہماری روایات ہیں، بزرگ بچوں سے پیار سے پیش آتے ہیں اور بچے جو ہوتے ہیں بزرگوں کو احترام کرتے ہیں. تو یہ تو ہمارے گٹھی میں شامل ہے نا، یہ چیزوں میں صحیح دی گئی ہے، روایات ہیں ہماری. صحیح ٹھیک. تو وہ اچھے لوگ تھے. مولانا کوثر نیازی اس کے ساتھ تھا، اس کے ساتھ بہت گپے شپے لگائی اور بڑے سنجیدہ لوگ تھے وہ. صحیح. تو وہ ایک لمحہ تھا. جو باقی تو بلور صاحب بھی آتے رہے ہیں، بیگم صاحب، ایک محترمہ بے نظیر جب فرسٹ ٹائم پرائم منسٹر بنی، اور یہ جو الرودہ میں ہمارے جو کونسل جنرل کا ریزیڈنس ہے اس میں آئی تھی. بیگم نسیم الی خان بھی آئی تھی، تو میں ملاقات کے لیے گیا تھا. تو مجھے یاد ہے کہ وہاں پر دروازے بند تھے، گیٹ بند تھا، اور نبیدات خان سگریٹ کا کش لگا رہا تھا اور باہر کھڑا تھا. تو میں نے بولا خان صاحب آپ تو کہہ رہے تھے کہ ہمارے دروازے اور کھڑکیاں کھولیں گے، تو پہلی دن دروازے بند ہے. تو اس نے زور سے آواز بھائی دروازہ کھولو. تو دروازہ کھل گیا اور ہم گئے، محترمہ کو ملے اور بیگم نسیم کو بھی ملے اور اپنا تعارف کرایا. اور بیگم صاحب تو ویسے بھی جانتی تھی. صحیح ٹھیک. تو یہ بھی ایک یادگار لمحہ تھا جب محترمہ پہلی بار وزیر اعظم بنی تھی، آئی تھی. جی خٹک صاحب، ہم اپنی گفتگو کو جو اختتام پذیر کرتے ہیں. آپ ہماری آڈینس کے ساتھ جو ہے وہ کوئی اپنا ایک میسیج شیئر کرنا چاہیں، اسپیشلی جو یوتھ ہے، جو ایک نئی نسل ہے. یقیناً آپ کا ایک وسیع تجربہ ہے، آپ جو ہے وہ ایوب خان اور محترمہ فاطمہ جناح کے جو ہے وہ دور سے آپ ایک اس سیاست سے وابستگی آپ کی رہی ہے اور اب تک جو ہے آپ ہیں. تو آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے ہماری یوتھ کو کہ اس پہ عمل پیرا ہوں، اور یقیناً ایک ان کا اگر اس پہ عمل پیرا ہوتے ہیں تو ایک اچھا. جی عدیل صاحب نے بہت اچھا کوشچن کیا. بالکل اپنے نوجوان جو دوست ہیں، ہمارا جو ورکر ہے، ان کو ایک پیغام میں دوں گا کہ اختلافات نظریات سے ہو سکتے ہیں، شخصیات سے نہیں. آپ جس پارٹی کو بھی چاہے ووٹ دیں، اس کو آپ سپورٹ کریں، لیکن آپ اختلاف نہ رکھیں کسی کے ساتھ. محبت سے پیش آئے ایک دوسرے کے ساتھ. یہ حکومت تو آنی جانی ہے، اپنی زندگی میں کتنی حکومتیں دیکھی. پاکستان فرسٹ، پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے، ملک کے لیے، ملک کی بہتری کے لیے. یہی میرا پیغام ہوگا. صحیح ٹھیک. دیکھتے رہیے ZB نیوز. آپ کا میزبان محمد عدیل. پاکستان پائندہ باد.